قرية إلا ولها كتاب معلوم ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. یہ قرآن پاک جو ہے معاذ اللہ نظر کیا گیا آج اسے نظر کیا سبھی سے آج اس کی مذمت کے لیے آپ لوگوں کو یہاں پر بلوایا گیا ہے اور اس میں تو کچھ ہم لوگوں کو اس سلسلے میں کیا کرنا چاہیے اس پر غور خوض کیا جائے تو ایک بات تو یہ سامنے آئی ہے کہ تمام مسلم ممالک سے مطالبہ کیا جائے کہ اس نے گورنمنٹ کی سرپرستی میں یہ کام کیا لہذا اس حکومت سے ہم اپنے سفارتی تعلقات منقطع کیے قرآن روشنی ہے قرآن ہے خزانہ قرآن روشنی ہے وہ کون شے ہے جس کی قرآن میں کمی ہے ہے قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا ہے قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا محترم حضرات قائد ملت خلیفہ حضور تاج الشریعہ محافظ ناموں سے رسالت حضرت الحاج محمد سعید نوری صاحب قبلہ داما ذلہو نے جیسے ہی یہ روح فرسا خبر سنی کہ سویڈن میں راسموس پولیڈن دائیں بازو کی پارٹی کا یہ لیڈر ہے اس سے پہلے بھی نومبر میں اس نے معاذ اللہ قرآن پاک کی بے حرمتی کرنے کا اعلان کیا تھا آج 21 تاریخ کو جس طریقے سے اس نے حکومت کی سرپرستی میں اس طریقے سے فعل مجرمانہ کیا ہے صرف اور صرف یہ ہندوستان ہی نہیں بلکہ پوری دنیا کے مسلمان شعلہ بن چکے ہیں اگر حکومت سویڈن نے اس معاملے پر معافی نہیں مانگی تو یہ جان لیجئے گا کہ پورے ملک میں اور پوری دنیا میں ایک ہنگامہ برپا ہونے کو تیار ہے میں قائد ملت الحاج سعید نوری صاحب قبلہ کی فکر کو پہلے سلام کرتا ہوں